अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। और उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे और ठीक ठाक हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं, आप लोगों की दुआएं हैं। और अल्लाह का इतना करम है कि मौसम इतना ज़बरदस्त हो गया है। अल्लाह ने बड़ा करम किया है कि मौसम अच्छा हो गया, तो जिसकी वजह से जो है ना पंखे की हवा भी इतनी अच्छी ठंडी हो गई है ना कि अब आपको जो है वो इस तरह गर्मी नहीं लग रही जितने पिछले दिनों हो रही थी। पिछले दिनों तो गर्मी का ज़ोर इतना ज़्यादा हो गया था कि कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन अल्लाह का बहुत करम है कि मौसम बहुत अच्छा हो चुका है। तो और आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का जो है वो अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज जो है वो हम बात करेंगे ईगो के ऊपर। ईगो के बारे में बात की जाएगी। अना जो होती है हर इंसान के अंदर, हमने ना खुद ही अना पैदा की होती है, लेकिन हमें ईगो में नहीं रहना चाहिए। अक्सर मैं आपको ना एक बात बताती हूँ कि हम क्या करते हैं, ज़रा सी कोई बात हो जाती है तो हम इतना ज़्यादा ईगो में आ जाते हैं कि हम कहते हैं कि अगले ने हमें बात की तो की क्यों है, हमें जो है ना इसका बदला लेना है या कुछ इस तरह से। हमारी अक्सर ऐसा होता है कि हमें किसी ने बात कर दी, या हम क्या करते हैं कि हम उसे बात करना ही छोड़ देते हैं। तो ये होती है ईगो, हम अपनी अना में रह जाते हैं, अपने रिश्ते ख़त्म कर लेते हैं। तो ये बहुत ही गलत चीज़ है, हमें इस चीज़ को ख़त्म नहीं करना चाहिए। हमें चाहिए कि अपनी अना को ख़त्म करना चाहिए, हमें अना नहीं रखनी चाहिए। अक्सर मैंने ऐसा देखा है कि आपस में बहन भाई जो है ना उनके अंदर अना आ जाती है, जबकि ये खून के ऐसे रिश्ते हैं जो ना तोड़े जा सकते हैं, ना जिनको छोड़ा जा सकता है, ना इनको भुलाया जा सकता है। तो हम लोगों को चाहिए कि हम ना जब कोई भी बात हो ना उनको माफ़ करें, ईगो में मत रहें। ईगो बहुत बुरी चीज़ है। हम जो अपनी अना का मसला बना लेते हैं कि यार फ़लाँ हमें कोई ऐसा कह गया, अब हमने इसको ज़िंदगी भर नहीं मिलना, या हमने इसको कुछ नहीं, हमने इससे बात नहीं करनी। हम अपनी अना में बैठे रहते हैं, वो लोग अपनी अना में बैठे रहते हैं, ना वो लोग बुलाते हैं ना हम लोग बुलाते हैं। तो उससे ये क्या होता है कि आपस में रिश्ते ख़राब हो जाते हैं और सब कुछ ख़त्म हो जाता है। ज़िंदगी जो है ना है माफ़ कर देने का नाम है। अल्लाह ताला कहते हैं कि आपस में जो है ना सुलह सफ़ाई के साथ रहो, कभी भी जो है ना अना का मसला नहीं बनाओ किसी भी चीज़ को। मैं आपको एक बात बताऊंगी कि मेरी जो वालदा है ना, मेरी मदर जो है, मुझे हमेशा एक बात समझाती हैं, बेटा कोई भी कुछ कह दे उसको अना का मसला नहीं बनाना, कभी ईगो नहीं दिखानी आपने। आपने क्या करना है कि उसको माफ़ करना है और उसको मिलना है। और अगर वो पहल नहीं ना कर रहा तो आप पहल कर रहे हैं। फर्स्ट के तौर पे अगर आपकी फिर फैमिली में किसी के साथ भी कोई बात हुई है ना, अगर वो पहल नहीं कर रहा, आप चले जाएं, आप उनसे पहल कर लें, उनसे माफ़ी मांग लें, एक्सक्यूज़ कर लें, किसी भी तरह से बात कर लें। उनको जब आप मिलेंगे वो भी बात को भूल जाएंगे, आप भी बात को भूल जाएंगे। तो उससे जो अल्लाह आपसे राज़ी होगा ना, आप उस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। पहल करने वाले को अल्लाह ताला बहुत खुश होता है, और फल भी उसी दरख्त को लगता है जो झुकता है। अगर इंसान झुके, हम कहते हैं यार हम क्यों झुकें, अगला क्यों नहीं झुक के बात कर रहा, अगला क्यों नहीं हमसे बात कर रहा, क्यों? ये उसकी भी ना चल रही है, अब हमारी भी ना चल रही है, और हम ये गलत कर लेते हैं। हम कहते हैं यार अना जो है ना बहुत बुरी चीज़ है, अपनी ना को ख़त्म करें। आप लोग भी, आप लोगों के जिसको भी अंदर ईगो है, जो इस तरह ईगो में रहता है, काइंडली उन चीज़ों को ख़त्म करें। हम सब इंसान हैं और हम सब इक्वल हैं, हमें इन चीज़ों से अपने आप को ख़त्म करना है। हमने जो है वो इंसानियत के साथ रहना है। अल्लाह ताला ने हमें एक ही मिट्टी से पैदा किया है, और हमें इन चीज़ों को जो है वो बराबर रह के लेके चलना चाहिए। हमें इस चीज़ को इस तरह नहीं करना चाहिए कि हम किसी का भी बुरा ना करो, किसी के साथ, सबके साथ अच्छा रहो। ऐसे ऐसे केसेस भी आते हैं, बल्कि अक्सर आप लोग टीवी या अखबार वगैरह में देखते होंगे कि लोगों ने अना के मसले में आके जो है ना कत्ल कर देते हैं एक दूसरे का। और आप यकीन करें कि ये इतनी गलत चीज़ है कि अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि लोग अपनी इतनी छोटी छोटी चीज़ों को इतना बड़ा क्रिएट कर देते हैं, इतना अना का मसला बना लेते हैं कि जबकि अल्लाह ताला को अना बिल्कुल पसंद नहीं है। अना बहुत ही बुरी चीज़ है, कभी भी अना में नहीं रहना चाहिए इंसान को। खुश रहें, खुश रखें, लोगों के साथ खुश रहें। दुनिया जो जो हमारी जो ज़िंदगी है ना यार, उसकी हकीकत बात है,
ہمیں کسی کو بھی نہیں پتا کہ ہماری زندگی کتنی لکھی گئی ہے، کتنی ہے. ہمیں اپنے آنے والے ٹائم میں اچھا، ہمیں جو ہے نا اپنا اتنا اچھا جو ہے نا وہ بیک اپ چھوڑ کے جانا چاہیے کہ ہمیں اگلا اچھے سے یاد کرے، اچھے لفظوں میں یاد کرے، کہ یہ نہ کہے کہ بھئی یہ فلاں تو ایسا تھا یا ویسا تھا. ہمیں وہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ کہتے ہیں کہ آپ نہ کسی کے ساتھ اچھا کریں تو میں بھی جو ہے نا آپ کے ساتھ اچھا کروں گا. آپ لوگوں نے، آپ یہ دیکھیے گا کہ آپ لوگوں نے جب کسی کے ساتھ اچھا کیا ہوتا ہے نا، آٹومیٹکلی آپ لوگوں کے ساتھ اچھا ہونے لگ جاتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ تو سب دیکھ رہے ہیں نا، ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ہر ٹائم ہمارے اوپر ان کی نگاہ ہوتی ہے، کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے نا کس نے کس کے ساتھ اچھا کیا اور کس نے کس کے ساتھ برا کیا ہے. جس نے جس کے ساتھ برا کیا اس کے ساتھ برا ہوتا ہے، اور جس نے جس کے ساتھ اچھا کیا اس کے ساتھ اچھا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انسان کے جو اعمال ہیں ان سب کو دیکھ رہا ہے. اور بس آپ لوگوں سے میں یہی کہوں گی، جو ہے وہ اپنی ایگو کو ختم کر کے اپنے رشتوں کو ہمیشہ قائم رکھیں، رشتوں کو خراب مت کریں. اور رشتے بہت پیارے ہوتے ہیں، رشتوں کے ساتھ ہمیشہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے رہیں. آپ کا بہن بھائیوں کا رشتہ ہے، آپ کے پیرنٹس کا رشتہ ہے، آپ کے کسی کے بھی ساتھ رشتہ ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قائم رکھیں. آمین. اور ایگو میں مت رہیں، اپنی کسی بھی بات کو، کسی بھی چیز کو انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے. اور ختم کر دیں ان چیزوں کو. پھر دیکھیے گا اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ساتھ کتنا خوش ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ بہت اچھا کرنے والا ہے انشاءاللہ. اور باقی آپ لوگوں کے ساتھ میں نے ایک کل کا ٹاپک شیئر کیا، ویڈیو شیئر کی تھی، چھوٹے چھوٹے کلپ تھے. اس میں کلپ تو نہیں تھے، خیر پکچرز تھیں، وہ بہت ہی پیارے پرانی یادوں کے مومنٹس تھے. آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے کہ جو ہے وہ اس میں پرانی پرانی چھوٹی چھوٹی تصویریں تھیں، بہت ہی زبردست. وہ میں نے ایکچولی آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کیا تھا کہ اس میں جو ہے وہ میری پرانی یادوں والی بات آ گئی تھی. میں نے جب وہ پکچرز دیکھی تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، کہ مجھے بڑا وہ دیکھ کے خوشی ہوئی کہ اس میں تھا، کہ اس میں تھا جیسے ہم پرانے ٹائم میں ہوتا تھا الٹینا لگا ہوتا تھا. اب تو خیر کیبل کا ٹائم آ گیا ہے. چھت پہ ایک الٹینا سا لگا ہوتا تھا، تو وہ ایک بڑی ہم نے جانا تو اوپر سے صحیح کر رہے ہونا، نیچے ایک بندے نے، ایک جنہیں نے نیچے کھڑے ہو جانا، ایک نے اوپر کھڑے ہو جانا، اور اوپر نے اس نے تھوڑا سا اس کو موو کرنا، تو ہم نے نیچے سے آوازیں دے رہے ہونا اب ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے. اس طرح کا وہ بڑے اچھے مومنٹس تھے، مجھے بڑے اچھے یاد آ رہے تھے. پھر خیر وہ کٹھے بیٹھ کے ٹی وی دیکھنا، رات کو شکتیمان لگنا تو ٹی وی پہ وہ دیکھنا، یہ سب مومنٹس ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں لائف سے. اور اب جو ہے وہ سب افراتفری میں چلے گئے ہیں. جیسے کہ پہلے بھی میں نے آپ لوگوں کو ایک دن کہا تھا کہ لوگ جو ہیں وہ اتنی بھاگم دوڑی میں رہ گئے ہیں کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپس میں ملنا جلنا بھی ہے. ہم ہر ایونٹ وغیرہ پہ بھی ایک دوسرے کو میسیج کر کے، فون کر کے بات ختم کر دیتے ہیں، لیکن ہمیں ان چیزوں کو قائم کرنا ہے. دوبارہ سے ان چیزوں کی طرف آئیں. اس موبائل کی وجہ سے ہم لوگ بہت زیادہ پیچھے ہو چکے ہیں. ہم اپنے بہن بھائیوں، اپنے رشتوں کو ملنا چھوڑ دیا ہوا ہے. یہ سب چیزیں نہیں کرنی چاہیے. ہمیں چاہیے کہ آپس میں جا کے ملیں اور خوش رہیں سب کے ساتھ. تو اس میں آپ نے شاید ایک اور پکچر وہ دیکھی ہوگی کہ اسکول کا جو پہلا دن ہوتا تھا، اور ہم کیا کرتے تھے کہ اسکول کے پہلے دن ہم جب جاتے تھے تو فرسٹ ڈے جا کے ہم نے روتے رہنا، اور ہماری پیرنٹس، وہ جو ٹیچر ہوتی تھی، ٹیچر نے ہمیں کھینچ کھینچ کے اندر لے کے جانا کہ بیٹا چلو چلو. چلے انشاءاللہ میں اب ہم کرتے ہیں ولاگ کا اینڈ کریں گے، اور اگلے اچھے سے ولاگ کے ساتھ اور بہت ہی پیارے ولاگ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو میری ولاگس اچھے لگ رہے ہوں گے اور خوش ہوں گے آپ لوگ بھی. اور جنہوں نے مجھے سبسکرائب کیا ہے ان سب کا میں بہت شکریہ کرتی ہوں، دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. جنہوں نے مجھے بلکہ میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں گی دل سے، جنہوں نے مجھے جو ہے وہ کیا ہے، لائک کی کرتے ہیں، کمنٹس کرتے ہیں، جنہوں نے سبسکرائب کیا ان سب کا میں دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. اور جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ان سے شکایت کرتی ہوں. خیر جنہوں نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا پلیز کائنڈلی جلدی جلدی سے سبسکرائب کریں، میرے چینل کو سپورٹ کریں. آپ لوگوں کا ایک کلک مجھے کہاں سے کہاں لے کے جا سکتا ہے، تو پلیز جلدی جلدی سے سپورٹ کرتے جائیں میں اپنی سسٹر کو. اور امید ہے انشاءاللہ اب جلدی جلدی سے مجھے سبسکرائب آتے جائیں گے، لائک آئیں گے، کمنٹس آئیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.